أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں آج ایک بے انتہا مجارب ترین وظیفہ عمل لے کر آئے ہیں. ماہ محرم الحرام کے آخری جمعہ لاسٹ فرائیڈے آف ماہ محرم الحرام کا مجارب ترین وظیفہ عمل جسے مومنین نے آج پورے دن میں کسی بھی وقت کر کے اس کا ہدیہ زمانے کے امام عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی بارگاہ میں پیش کرنا ہے. یہ اس قدر مجارب ترین زمانے کے امام کا وظیفہ عمل ہے کہ اگر اس عمل کو کرنے والا اس عمل کو کرنے کے بعد پہاڑ کے مقام سے ہلنے کی دعا بھی مانگے تو پہاڑ بھی اپنے مقام سے ہل جائے گا. ناممکن ترین حاجات آپ کو آپ کی فوراً کے فوراً عطا کی جائیں گے اور آپ کی زندگی سے مصیبتوں کا ایسے خاتمہ ہوگا کہ جیسے آپ کی زندگی میں کبھی کوئی مصیبتیں اور آلام اور تکالیف تھی ہی نہیں. مومنین بڑی سے بڑی حاجت کی قبولیت کے لیے, اولاد کے لیے, رزق کے لیے, کاروبار کے لیے, کسی بھی حاجت کے لیے, بڑی سے بڑی حاجت کے لیے آج پورے دن میں کسی بھی وقت اس وظیفے عمل کو کر سکتے ہیں. زیادہ افضل یہ ہے کہ آپ وقت مغربین سے کچھ دیر پہلے یعنی 15-20 منٹ پہلے وقت مغربین سے آپ اس وظیفے عمل کو کریں. افضل یہ ہے کہ آپ زیر آسمان کھڑے ہو کر کریں. اگر کسی وجہ سے زیر آسمان نہیں کر سکتے تو آپ اپنے روم میں, اپنے کمرے میں بھی اس وظیفے عمل کو کر سکتے ہیں. عمل کرنے سے پہلے آپ نے باوضو ہونا ہے اور باوضو ہونے کے بعد آپ نے زیر آسمان کھڑے ہو کر دونوں ہاتھوں کو خداوند متعال کی بارگاہ میں پھیلا کر محمد اور آل محمد پر اول و آخر 14-14 مرتبہ 14-14 ٹائمز درود بھیجنے کے درمیان میں 40 مرتبہ 40 ٹائمز اس ذکر کی تلاوت کرنی ہے. اور وہ ذکر ہے یا سیدی یا مولائی یا صاحب العصر والزمان ادرکنی یا سیدی یا مولائی یا صاحب العصر والزمان ادرکنی. اور خداوند متعال کی بارگاہ میں روتے ہوئے گڑگڑاتے ہوئے زمانے کے امام کے حق کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا ہے. مشکلات کے خاتمے, رزق میں برکت کی دعا کرنی ہے. انشاءاللہ تعالی خداوند متعال اپنے وسیع و عریض خزانوں سے مومنین کی خالی جھولیوں کو بھر کے ان کو بامراد کر دے گا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم اجمعین.